الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أشهد أن محمد رسول الله عين الصلاة الله أكبر الله أكبر لا بس جو کام مل جائے کر لیتے ہیں، کبھی مزدوری کر لیتے ہیں، کبھی ریڑھی لگا لیتے ہیں، کبھی سبزی بیچ لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا محتاج کیا ہوا ہے، بس یہی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اپنی کما رہے، اپنی کھا رہے ہیں، جو مل جائے الحمدللہ۔ اذانیں سیکھی ہیں، مطلب میں رہ گیا ہوں ادھر مدینہ منورہ میں، وہاں پہ مطلب سیکھتے تھے، پھر یہاں پہ آئے ہیں پاکستان میں، تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ سکھا رہے ہیں، ابھی بھی سیکھ رہے ہیں طالب علم ہیں، شکر الحمدللہ۔ کوشش کرتا ہوں کہ کوئی اور بھی سیکھ لے، تو اس لیے میں نے جو ہے نا یوٹیوب چینل بنایا ہے کہ کسی اور کو بھی فائدہ ہو، کوئی اور بھی سیکھ لیں۔ کیونکہ میں ہوں تو مزدور آدمی، اب ایک ایک بندے کو تو نہیں جا کے پڑھا سکتا، یا کلاسیں تو نہیں لگ سکتی نا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جو حضرات شیخ عصام بخاری والا لہجہ پڑھتے ہیں نا، وہ بے شک اپنے جو ہے سانس کو کم کر لیں، تھوڑا سا کم پڑھ لیں اس کو، مثلاً اللہ
الله اكبر الله اكبر اتنا پڑھ لیں لیکن لہجہ جو ہے محسوس ہو کہ شیخ عصام بخاری صاحب کا ہے. اشهد ان لا اله الا الله اتنا کر لیں کم سانس والے بھی پریشان نہ ہوں ان کے لیے بھی یہ ہے. اشهد ان لا اله الا الله ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنی رینج اوپر لے جائیں آپ کا سانس کم ہے آپ کو پریشانی ہے تو آپ وہی ضروری بنائیں کم کر لیں. اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله اتنا رکھ لیں بہترین ہے اچھا ہے. حی علی الصلاۃ تھوڑی مقدار ہے خوبصورت ہے. حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حي على الفلاح كافية بوت الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيكين تو صحيح کوشش کریں ہمت کریں زیادہ سانس ہے تو زیادہ پڑھیں سانس آپ کی کم ہے تو اس کو کم ادا کریں دونوں آپشن آپ کے پاس ہیں آپ کوشش کریں اس کو سیکھنے کی انشاءاللہ.